دیگه مرحومہ کئی سال ثواب کی مجلس صاحب مجھ سے کہا بھی گیا تھا, حکم مجھے ہوا تھا, تو میں نے تین چار چار پانچ شعر جو پڑھے ہیں یہ تبرکن آپ حضرات کے سامنے پڑھ دیے. اصل میں مجھے اسلام پڑھنا ہے جو ہندوستان کے ایک بہت بڑے مشہور معروف شاعر جو مرحوم ہو چکے ہیں, سرسری جن کا تعلق تھا. حکیم عباس صاحب مرحوم محسن, نور کی چادر سے لازم تھا حجاب فاطمہ, نور کی دوسرا مسئلہ جب مہمان تھا دختر بھی پھر ہوگی ضرور, خیش جا مہمان تھا میرا پہلے جائیے دختر بھی پھر ہوگی ضرور, تھا شب معراج کا پردہ حجاب ماں کی عصمت کا ثبوت, خود ہے بیٹوں کی ماں, ماں کی عصمت کا ثبوت, نور کے پردے ہیں گیارہ ایک حجاب
تطہیر میں بارہ جواب ہے نبی کی عصمت تطہیر میں بارہ جواب ایک بی بی بھی نہیں لیکن جواب سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحومہ کی روح کو بخشی. کیا نام؟ تجمل اسلم. بسم اللہ. ضربت اٹھی نہ فاطمہ کے نورین گھبرا کے دی سبوں نے دہائی حسین گھبرا کے دی سبوں نے دہائی حسین کی اے فخر انبیاء کے نواسے پناہ دے امت کو تین روز کے پیاسے پناہ دے امت کو تین روز کے پیاسے پناہ دے اللہ نے رحم حضرت شبیر نامدار فوراً رکھی نیام میں شمشیر آبدار رکھنا تھا تیر کا کے بڑی فوج نہ بکا رکھنا تھا تیر کا کے بڑی فوج نہ بکا رکھنا تھا تیر کا کے بڑی فوج نہ ایک بار سب نے شاہ امم پر لگائے وار ایک بار سب نے شاہ بیسر پر لگائے وار صدمہ ہوا جو دخموں کا سردار دین پر گھوڑے سے آہ گر پڑے مولا زمین گھوڑے سے آہ گر پڑے مولا زمین صدمہ ہوا جو دخموں کا سردار دین پر گھوڑے سے آہ گر پڑے مولا زمین پر
ایک حکم کی اس میں تعمیل بھی کرنے کی کوشش کی ہے، کہاں تک میں اس میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ آپ حضرات کے گوشت گزار جو برسیاں میں کر رہا ہوں، سنیے۔ گرتے ہی بس حسین کے شمرے نہیں بڑھا، آیا قریب شے کے تو وہ دیکھتا ہے کیا، آیا قریب شے کے تو وہ دیکھتا ہے کیا۔ ایک بیوی تین مرد کھڑے ہیں بسن، ایک بیوی تین مرد کھڑے ہیں بسن، چاہتا نام پوچھے تو اس بیوی نے کہا، چاہتا نام پوچھے تو اس بیوی نے کہا، ظالم خدا سے ڈر ہے جگہ شور و شین کی، بیٹی تیرے نبی کی فلک کی ستائی، زہرا ہے میرا نام فلک کی ستائی ہوں، جنت سے میں پسر کے بچانے کو آئی ہوں، میں سوگوار بادشاہ کربلائی ہوں، میں سوگوار بادشاہ کربلائی، بابا کو اور علی کو حسن کو بلائی، بابا کو اور علی۔ دیکھیے مرثیہ ہے، شمر حال دے ذرا مجھ بلول کا، بچے کو میرے چھوڑ دے، بچے کو میرے چھوڑ دے، شمر حال دے ذرا مجھ بلول کا، بچے کو میرے چھوڑ دے صدقہ رسول۔ زہرا کا بھی کہا نہ ستمگار نے سنا، سر پہ تو مومنوں کے قیامت ہوئی بپا، بے رحم آ کے سینہ شبیر پر چڑھا، بے رحم آ کے سینہ شبیر پر چڑھا، ایک بی بی نکلی خیمے کے گھر سے بچا، میں کیا کہوں کہ تھم ابھی دکھیا کو آنے دے، کوئی درد دل اخی سے بہن کو سنانے دے، آنکھوں کو بند کرنے دے چادر بچھانے، آنکھوں کو بند کرنے دے چادر بچھانے، آنسو تو بیٹھ کر سر بالی بہانے، آنسو تو بیٹھ کر سر بالی بہانے دے، خنجر ہٹانے شہ پر بسر بکا، سینے پر شمر حلق پر خنجر نظر پڑا، آمادہ ذبح کرنے پر تھا بانی جب، سر پیٹ کر یہ دختر زہرا نے دی صدا۔ دیکھیے ایک بند مجھے اور پڑھنا ہے اسے، یہ حالانکہ یہ بینک اس لائق ہے کہ یہیں جو مرثیہ ختم کر دیا جائے، کوئی بلائقہ نہیں، لیکن ایک مجبوری ہے میرے سامنے، اور وہ بند اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ یہ آپ نے اگر یہ سوچ لیا کہ امام حسین علیہ السلام کو جناب زینب کا زیادہ دیر کھڑے رہنا برداشت سے باہر تھا، تو انشاءاللہ بہت دیر روئیں گے۔ سنیے، یہ کہہ کے آئی لاشائے شہ پر بسر بکا، سینے پر شمر حلق پر خنجر نظر پڑا، آمادہ ذبح کرنے پر تھا بانی جب، سر پیٹ کر یہ دختر زہرا نے دی صدا، مرتے تو ہو برائے خدا،
ادھر کرو اے بھیا ذرا غریب پر بھیا ذرا غریب پر نظر کر دے تو بڑا خدا تو ادھر کرو بھیا ذرا غریب پر نظر کر اے کربلا کے بن کے اسی بن کو پڑھو اے کربلا کے اس کے بیت کی خاطر پورا مرثیہ پڑھا میں نے اے کربلا کے بن کے مسافر میرا سلام اے قبر مصطفیٰ کے مجاور میرا سلام اے بھوکے پیاسے صابر و شاکر میرا اے بھائی بے وطن دم آخر میرا سلام اے بھائی بے وطن دم آخر میرا سلام ہائے ہائے عجیب رنجا عالم میں بڑی ہوں میں پھر سنیے ہائے ہائے عجیب رنجا عالم میں بڑی ہوں میں بھیا سلام لیجیے کب سے کھڑے کے ساتھ محترم نوشہ سرپوری صاحب جو ہم سبھی کو بارگاہ عصمت و طہارت میں مصاف فرما رہے تھے. اس سلسلے کی آخری کڑی جو کہ صرف ملک میں نہیں بلکہ بیرون ملک میں بھی پہچانی جاتی ہے اور جس نے اپنا رہے ہندوستان کا دنیا کے اندر نام کیا ہے. میرے پاس الفاظ نہیں ہیں اور وقت کی بہت تنگی ہے, لہٰذا میں بغیر کسی مقدمے کے مقدمانہ گزارش کروں گا جناب رضا سرسوی صاحب سے کہ بارگاہ عصمت و طہارت میں آئیں اور ذکر حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے ہم سبھی کو محسوس فرمائیں. بالخصوص ہم نے آپ کو دعوت دی ہے اس نظم سے متعلق جو آپ کی بڑی مشہور و معروف نظم ہے ماں کے حوالے سے, اس لیے کہ آج بیٹوں نے اپنی ماں کے چہلوں کی مجلس کا انعقاد کیا جو بڑا ایک سر مرحلہ ہے ہر ایک مند مومن کے لیے کہ جن سے پوچھئے جن کی ماں دنیا سے گزر جاتی ہے. بغیر کسی تمہید کے گزارش کروں گا جناب رضا سرسوی صاحب سے اور اس کے بعد قبلہ انشاءاللہ آپ کی بارگاہ میں آپ حضرات ان کے استقبال میں درود بھیجیں محمد علیہ وسلم.